جگہ ہے. ہاں ابرار صاحب کشتی بھی آئے. اترا پانی گرم ہے, پانی گرم ہے. جھیل بعد بنائی ویڈیو سٹارٹ کر رہا ہے. پچھلا ویو لیا خدا نہ خواستہ ہے, خدا نہ خواستہ ہے پہاڑ. میں تو ٹروزر لے رہے موٹے پہ آسم آسم اے بوتل دھو کے پانی دی بھر لو یار, نال جان لگیا نا پیاس لگنی. کسمے نہ ڈونگا ہے بس, کتنا کا ڈونگا اچھا ایک منٹ ادھر اگے نہیں جانا نا میں, یہ کنارے دے نال ہے گا. آ شانی تو نانا ہے برار, شانی نانا تو ٹھیک ہے.